خانه خراب که بچی مره میره پودو کو خراب نکرو. کس چیز که پوده؟ یه میری نسوار کی کهتی. یه کون سا کهتو نسوار که؟ آنه مره تم کو کیا یقین نیا؟ آه مره هم تم کو اپنا نسوار که کهتی بتاتے. مره یه رہا نسوار که کهتی. مجھے تو کچھ نہیں نظر آیا. مره یه نسوار ہے. کہا نسوار؟ مره یه ہے نسوار. نہیں میں یہ نہیں مانتا یہ نسوار ہے. مڑا پھر لگی شر. اگر ہم نے نسوار نکال کے تم کو دے دیا تو تم کیا دے گا؟ میری بائک تیری. ایک منٹ مڑا ذرا میرا گھر سے فون ہے. ہاں ٹھیک ہے ہم بوئی تھے. مڑا وہ دیکھو لم دمبا. مڑا یہ رہا نسوار چابی دو.